जब बुराइयां मामूल बन जाएं तो इस्लाह एक जिम्मेदारी बन जाती है। इसी एहसास जिम्मेदारी के तहत जमात अहले सुन्नत की अजीम इस्लाही मुहिम बेदारी उम्मत अब तहसील सतह से आगे बढ़ते हुए बलाग सतह में दाखिल हो चुकी है। इसी सिलसिले में आज इलाका चकराड़ा तहसील मंडी में वाक़ जामा मस्जिद सैयदा ज़ैनब रज़ियल्लाहु तआला अन्हा में एक अहम मशावरती मीटिंग मुनक़िद हुई, जिसका मकसद कल मुनक़िद होने वाले बेदारी उम्मत के बलाग सतह के पहले इजलास के इंतजामात का जायजा लेना और अवाम उन्नास तक दावत को मुअस्सर अंदाज में पहुँचाना था। जमात अहले सुन्नत सुबह जम्मू की इस अहम मशावरती मीटिंग की सदारत जिला पुंछ के सदर हजरत मौलाना हाफिज मजीद अहमद मदनी साहब ने फरमाई। मीटिंग में जामा मस्जिद के इमाम साहब, तहसील मंडी के मुअज़्ज़ज़ उलमा इकराम, आइम्मा मसाजिद और मकामी जिम्मेदारान शरीक रहे, जिन्होंने मुत्तफ़िक़ा तौर पर इस बात पर जोर दिया कि माशरे में बढ़ती हुई अखलाकी, फिक्री और समाजी खराबियों के तदारुक के लिए बेदारी उम्मत जैसे प्रोग्राम वक्त की अहम तरीन जरूरत बन चुके हैं, जिसका मकसद नई नस्ल को दीन, अखलाक और सही सिमत से जोड़ना है। हजरत हाफिज मजीद अहमद मदनी साहब ने अपने पैगाम में फरमाया कि बेदारी उम्मत कोई वक्ती इज्तिमा नहीं बल्कि एक मुसलसल इस्लाही जिद्दोजहद है, जिसका मकसद नई नस्ल को दीन, अखलाक और सही सिमत से जोड़ना है। इस मौके पर जामा मस्जिद सैयदा ज़ैनब रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की इंतजामिया और अहले इलाका के जज्बे को सराहते हुए कहा गया कि उन्होंने इस बलाग सतह के पहले इजलास की मेजबानी की जिम्मेदारी कबूल करके एक काबिल तकलीद मिसाल कायम की है। चूंकि सलूनिया, बांडी का मखान, सैकलू, गली पिंडी और साथरा जैसे मुतअद्दिद इलाकों के लिए ये मकाम मरकजी हैसियत रखता है, इसलिए यहाँ इस अहम इजलास के इनेकाद का फैसला किया गया। ऐलान के मुताबिक कल बरोज पीर 29 दिसंबर नमाज ज़ोहर दोपहर 1 बजे के बाद ये अज़ीमुश्शान बेदारी उम्मत इजलास बाकायदा तौर पर शुरू होगा और नमाज असर तक जारी रहेगा। आखिर में जामा मस्जिद के इमाम साहब, मकामी उलमा किराम और तमाम जिम्मेदारान की जानिब से तहसील मंडी की आवाम, नौजवानों, बुजुर्गों और मुअज़्ज़ज़ शख्सियात से पुरखुलूस अपील की गई कि वो इस इस्लाही और फिक्री इजलास में शिरकत करके इसे कामयाब बनाएं। मजीद तफसीलात के लिए मुकम्मल वीडियो मुलाहजा फरमाएं, जिसमें हजरत मौलाना हाफिज मजीद अहमद मदनी साहब खुद इस बलाग सतह के पहले बेदारी उम्मत इजलास के मकासद और पैगाम को तफसील से बयान फरमा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त हम जामा मस्जिद सैयदा ज़ैनब चकराड़ा के अंदर मौजूद हैं। इस गरज से यहाँ पर मीटिंग हुई है कि कल इंशाअल्लाह ताला जमात अहले सुन्नत की जानिब से बेदारी उम्मत का इजलास जो ब्लॉक लेवल का पहला होगा, यानी कि 29 दिसंबर बरोज़ पीर, यानी कि सोमवार को कल नमाज ज़ोहर 1 बजे अदा करके शुरू किया जाएगा, जो नमाज असर तक रहेगा। लिहाजा अतराफ़ के जितने भी हमारे गाँव पंचायत के लोग हैं, इनसे गुजारिश है कि कल 29 दिसंबर बरोज़ पीर सुबह अपना काम करके 1 बजे जामा मस्जिद चकराड़ा के अंदर तशरीफ लाएं और बेदारी उम्मत के इजलास के अंदर शिरकत करें। समाज की बुराइयों के तदारुक के लिए इंशाल्लाह कोशिश जारी है, आप साथ देंगे इंशाल्लाह। यही हमारा पैगाम है, हमारी इस दावत को आप कबूल फरमाएं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इस वक्त हम और हमारे साथ काफ़ी अहबाब और उलमा किराम चकराड़ा जामा मस्जिद शरीफ के अंदर मौजूद हैं और हमारे साथ मोहसिन अहले सुन्नत, हमदर्द कौम व मिल्लत, असासा अहले सुन्नत हज़रत मौलाना हाफिज़ अब्दुल मजीद मदनी साहब, नाज़िम आला जामिया अनवारुल उलूम पुंछ व सदर जमात अहले सुन्नत ज़िला पुंछ, उनके साथ साथ मोहतरम मुकर्रम हज़रत मौलाना खलील साहब बरकाती, नाज़िम आला जामिया तुस्सालिहात पुंछ, और उनके साथ साथ हज़रत मौलाना हाफिज़ निज़ामुद्दीन साहब, और उनके साथ साथ हमारी तहसील मंडी के एक लायक फाइक मुकर्रिर और आलिम हज़रत मौलाना जावेद नूरी साहब, और उनके साथ साथ इस मस्जिद शरीफ के इमाम व ख़तीब हज़रत मौलाना हाफिज़ रफ़ीक साहब मौजूद हैं। आज यहाँ पर एक मुख्तसर मीटिंग हुई और मीटिंग के बाद ये तय पाया गया कि एक सिलसिला जो जामिया अनवारुल उलूम पुंछ से शुरू किया गया, कायदे अहले सुन्नत हज़रत मौलाना मुफ्ती सैयद बशारत हुसैन बरकाती साहब, उनकी सदारत और क़यादत के अंदर पहला इजलास पुंछ के अंदर बेदारी उम्मत के नाम से जामिया अनवारुल उलूम में हुआ। फिर इसी तरह सुरनकोट में, मेहंडर में, मंडी में हुआ, और अब अल्हम्दुलिल्लाह बेदारी उम्मत का इजलास और ये प्रोग्राम ब्लॉक वाइज शुरू हो चुका है। इसके ताल्लुक़ से पूरी तफसील और आज जो मीटिंग हुई उन सब का खुलासा हमारे उस्ताद मुकर्रम हज़रत मौलाना हाफिज़ अब्दुल मजीद मदनी साहब आप हज़रात के सामने पेश कर रहे हैं। आप तमाम अहबाब हज़रत की इस खुसूसी बयान को और खुसूसी गुफ्तगू को समाअत भी फरमाएँ, और यूट्यूब, फेसबुक और व्हाट्सएप के ज़रिए से जितने अहबाब हमारी इन वीडियोज़ को देख रहे हैं
وہ زیادہ سے زیادہ باقی احباب تک شیئر کریں۔ لک الحمد یا اللہ والصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس وقت ہم جو ہے جامع مسجد سیدہ زینب جو چکراڑا کے اندر ہے اس کے اندر موجود ہیں، اور آج یہاں پر جو آپ کے سامنے آنے کا مقصد ہے وہ تو اکثر لوگ جانتے ہی ہیں، ہم دوبارہ آپ تک یہ بات پہنچانا چاہیں گے کہ سماج کے اندر جو ایک بے راہ روی اور جرائم کا سیلاب بڑھ رہا ہے، اس کی روک تھام کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں، کیونکہ ہر تیسرا آدمی رو رہا ہے کہ سماج میں یہ برائیاں ہیں، یہ پریشانیاں ہیں وغیرہ وغیرہ، جس کی تفصیل کا وقت نہیں ہے۔ تو آخر کہیں نہ کہیں جو ہمیں اس پر کام کرنا ہے، تو جماعت اہل سنت کے مقتدر جو ہمارے علماء کرام ہیں، مفتیان کرام، سادات کرام، ان کا مشورہ ہوا آج سے 2 ماہ پہلے، تو انہوں نے کہا کہ ہمیں اپنی بساط کے مطابق اپنی ذمہ داری اور منصب کو دیکھتے ہوئے کچھ نہ کچھ سماج کی برائیوں کے سد بات کے لیے کچھ نہ کچھ کوششیں کرنی چاہیے۔ تو اس کے تعلق سے ماشاءاللہ بہت اچھا ایک سلسلہ شروع ہوا ہے بیداری امت کے نام سے جو پروگرام ہوئے ہیں ابھی تک، اس میں جو ہے ہمارے سماج کے جتنے بھی معزز لوگ ہیں ان لوگوں نے اس میں شرکت کی ہے، اور سب نے اپنا درد جو بیان کیا ہے اور اس کے حل کے لیے بھی کوششیں کی ہیں۔ آج ہم یہاں پر آئے ہیں کہ ابھی تک جو ہمارے جماعت اہل سنت کی جانب سے بیداری امت کے اجلاس ہوئے وہ تحصیلی سطح پر ہوئے تھے، اور آج جو ہے پہلا اجلاس جامع مسجد حضرت سیدہ زینب جو چکراڑا کے اندر ہے، اس کے اندر جو ہے بلاک لیول کا پہلا اجلاس ہو رہا ہے۔ یہاں پر اس اجلاس کے رکھنے کا مقصد یہ ہے کہ اس علاقے کی یہ مرکزی جگہ ہے، سلونیاں ہے یا کہ بانڈی کما خان ہے، سیکلو ہے، چکراڑا ہے یا گلی پنڈی تک اور ساتھرا اور یہ مر روڈ پار کے اس تمام علاقہ جات کے جتنے لوگ ہیں ان کو یہاں پر ایک جگہ اکٹھا کرنا ہے، کیونکہ وقت سردی کا بھی ہے اور لوگ زیادہ ٹائم نہیں دیتے ہیں مصروفیات کے پیش نظر۔ اس کو ہم نے تھوڑا آسان کیا ہے کہ اب یہ نماز ظہر کا ٹائم 1 بجے کا رکھا گیا ہے، تو کل بروز پیر یعنی سوموار کو، یعنی کہ دسمبر کی کل 29 تاریخ ہے، 29 دسمبر بروز پیر سوموار کو انشاءاللہ تعالی دن کے ٹھیک 1 بجے نماز ظہر جامع مسجد حضرت سیدہ زینب کے اندر ادا کی جائے گی، اور ظہر نماز کے بعد میں یہاں پر ایک عظیم الشان بیداری امت کا اجلاس منعقد کیا جائے گا۔ بڑی خوشی کی بات ہے کہ چکراڑا کے جتنے بھی اس مسجد کے ذمہ دار ہیں، اہل محلہ ہیں، ان تمام نے جو ہے شوق اور ذوق کا اظہار کیا ہے کہ یہاں پر بھی ایسا پروگرام ہو رہا ہے، کیونکہ ہر علاقے کے اندر جو کچھ نہ کچھ سماج کے اندر بگاڑ ہے اور برائیاں ہیں، ان کی روک تھام کے لیے کوشش کی جا رہی ہے۔ یہاں کے تمام ذمہ داروں نے جو ہے اس کا مکمل طور پر جو ہے حمایت کا ایک سلسلہ کیا ہے، خاص کر کے جتنے ہمارے علماء کرام یہاں پر تشریف فرما ہیں، جن کا نام آپ نے فاضل گرامی وقار حضرت مولانا سید فاضل حسین بخاری صاحب سے سماعت کر لیا ہے۔ ان تمام کی کاوشیں ہیں، کوششیں ہیں کہ ہم جو اپنے علاقوں کے اندر جا کر کے اس پر کام کریں۔ تو ہماری جو گزارش ہے، اپیل ہے، وہ یہ کہ کل یعنی کہ 29 دسمبر 2025 بروز پیر سوموار کو دن کے 1 بجے نماز ظہر سے پہلے یہاں پر تشریف لائے۔ اس مسجد کے اندر انشاءاللہ تعالی نماز ظہر 1 بجے کل ادا کی جائے گی۔ اس کے بعد میں یہاں سے جو ہے جو پیغام دیا جائے گا، مسائل جو ہے سماج کے اندر اس کے تدارک کے لیے جو ہے جو ایک کوشش کی جائے گی، اس کو آپ تک پہنچایا جائے گا۔ انشاءاللہ تعالی یہ 3 گھنٹے کا پروگرام رہے گا۔ ہم نماز عصر کے بعد یہاں پر دعا کر کے آپ کو یہاں پر رخصت کریں گے۔ ہماری التماس ہے اس علاقے کے تمام جتنے بھی ہمارے لوگ ہیں، جتنے بھی ہمارے بھائی ہیں، نوجوان خاص کر کے بزرگ ہیں، سماج کے کسی بھی طبقے سے وابستہ ہوں، ان سے ہماری التماس اور گزارش ہے کہ آپ حضرات کل اس وقت کو دھیان میں رکھیں اور اپنے ذاتی کام کاج صبح سے مکمل کر لیں، اور سب کو یہ پیغام بھی پہنچائیں، چاہے ہمارے انجینئرس ہوں یا ڈاکٹرس ہوں، پروفیسر ہوں، وکلا ہوں، ٹیچرس ہوں، مزدور ہوں یا کاشتکار ہوں، یا کسی بھی محکمے سے آپ کا تعلق کیوں نہ ہو، تو آپ سے ہماری التماس سے جتنے بھی ہمارے یہاں پر ساتھی معزز علماء کرام اور اس مسجد کے ذمہ دار بیٹھے ہیں، سب کی جانب سے یہ دعوت نامہ ہے، یہ التماس ہے، یہ گزارش ہے، یہ اپیل ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کو ہمیں کام کرنے کا موقع عطا فرمائے، قبول فرمائے۔ یہی ہماری کوششیں ہیں، آپ ہماری دعوت قبول کر کے تشریف لائیں گے۔ باقی السعی منا والاثم من اللہ، کوشش کرنا ہمارا کام ہے اور اس کی تکمیل اللہ کے پاس میں ہے۔ اس زمن میں ایک بات یہ بھی کہوں گا کہ بہت سے لوگ جو ہے کنفیوژن بھی کرتے ہیں یا کنفیوز کر دیتے ہیں
یا کنفیوز ہو جاتے ہیں، ان سے گزارش ہے کہ ہمیں اپنے مقصد پر نظر رکھنی ہے، اللہ اور اللہ کی رسول کی رضا کے لیے۔ ہمارے اعمال میں خرابی ہو، عقیدے میں خرابی ہو، فکر و سوچ میں خرابی ہو، کسی بھی جگہ کی کوئی خرابی ہو، اس کو ہمیں دور کرنے کی کوششیں کرنی ہے۔ اگر ہم روتے ہی رہیں گے، شکایتیں کرتے رہیں گے، اس کا حل نہیں نکلے گا۔ تو ایک مضبوط اور مربوط جو ہے کام کرنا ہے۔ معاشرہ صحیح ہوگا تو ہم بھی صحیح ہوں گے، ورنہ معاشرہ خراب ہو جائے گا، ہم کتنے بھی اچھے ہو کر کے بھی صحیح نہیں ہو سکتے ہیں۔ ہم سب کو ذمہ دار بن کر کے کام کرنا ہے۔ اس علاقے کی ائمہ کرام، علماء کرام کی جانب سے یہ پیغام آپ قبول فرماتے ہوئے اس میں تشریف لائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ جماعت اہل سنت کے جو ہمارے اکابرین ہیں، سادات ہیں، علماء کرام ہیں، مفتیان کرام ہیں، مسلح قوم ہیں، انشاءاللہ وہ بھی یہاں پر شرکت کریں گے اور آپ بھی انشاءاللہ شامل رہیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو دین و سنت کا، مذہب و ملت کا سچے دل کے ساتھ میں، خلوص نیت کے ساتھ میں خدمت کا موقع عطا فرمائے۔